अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट। अस्सलाम वालेकुम, हमारे चैनल में खुश आमदीद। मोहब्बत तुझे अलविदा की आज हम आपको फुल स्टोरी के बारे में बताएंगे। इसके नावल में भी यही कहानी है कि दो फैमिलियाँ होती हैं। एक बहुत गरीब होती है लेकिन हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रही होती है, और दूसरी फैमिली होती तो पैसे वाली है लेकिन मोहब्बत के लिए तरसी हुई होती है। और ये कहानी 3 लोगों के गिर्द घूमती है। एक शहान और उल्फत होते हैं जो कि होते तो बहुत गरीब हैं लेकिन पुरसकून तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। उल्फत जिसको मेंटली डिसऑर्डर होता है, कभी उसे हेलुसिनेशन आ रहे होते हैं और कभी दौलतमंद होने के नशे में हद से ज़्यादा गुजर ही जाती है, मगर शहान उसका ख्याल रखता है और कोशिश करता है उसको किसी किस्म की किसी भी चीज़ की कमी महसूस ना हो। उनका एक बच्चा भी होता है, मगर उल्फत चाहती है कि वो अमीर हो जाए और सारी ज़िंदगी पैसों के लिए जो तरसती रही है वो ख़त्म हो जाए और अपने मोहल्लेदारों को भी दिखा सके कि हम अमीर हैं। प्राइस बॉन्ड भी लेती है, मगर शहान उसे समझाता रहता है अगर पैसा हमारी किस्मत में हुआ तो ज़रूर मिल जाएगा, यूं गलत तरीके से पैसा कमाने की ज़रूरत नहीं है, और उसको तसल्ली देता रहता है कि हम जैसे तैसे हैं पर हम अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और एक दूसरी शफ़क़ होती है जो कि पैसों वाली बहुत होती है, मगर उसको कोई अच्छा लाइफ पार्टनर नहीं मिल रहा होता। उसके घर वाले उसकी अमीर ख़ानदान में शादी करना चाहते हैं मगर वो साफ इनकार कर देती है। शहान उसी के ऑफिस में काम करता है और जब वहाँ पे शहान अपनी बीवी उल्फत के बारे में ज़िक्र करता रहता है तब शफ़क़ भी उससे मुतासिर हो जाती है कि ये कितना मोहब्बत करने वाला शख्स है। अगर मेरी इससे शादी हो जाती है तो मैं भी अच्छी ज़िंदगी गुजार सकूंगी। पहले तो वो ख़ुद उससे बात करती है शादी की, लेकिन शहान इनकार कर देता है कि मैं अपनी पहली बीवी से बहुत ही मोहब्बत करता हूँ, मैं उसको धोखा नहीं दे सकता। तो ये भी कहती है मैं तुम्हें पैसे देने के लिए भी तैयार हूँ, तो वो पैसे लेने से भी साफ इनकार कर देता है। उसको वो बार बार कहती है मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह पाऊंगी। कभी उसके गले लग रही होती है मगर शहान उसको धक्का दे देता है और अपने घर आ जाता है। शफ़क़ जो कि आसानी से हार मानने वाली नहीं होती, जब देखती है कि शहान उसके काबू में नहीं आएगा तो वो उसकी बीवी उल्फत के साथ दोस्ती कर लेती है। उल्फत को पैसों का लालच होता है, ये बात शफ़क़ जान जाती है। उसके लालच को मज़ीद बढ़ाती है कि अगर इसे पैसों का लालच होगा तो तभी मैं शहान के करीब पहुंच सकूंगी, और वो आखिर कामयाब भी हो जाती है। लेकिन जलती भी है जब उल्फत और शहान को इकट्ठे देखती है, लेकिन बर्दाश्त करती है कि शहान को पाने के लिए मैं कुछ भी कर लूँगी। उल्फत को अपना बड़ा घर दिखाती है, अपना बिजनेस दिखाती है, अपने पैसे दिखाती है और कहती है कि ये सब कुछ मैं तुम्हें भी दे सकती हूँ लेकिन इसकी एक शर्त होगी। उल्फत उसे कहती है कि क्या शर्त होगी, तो वो कहती है कि तुम जितने चाहो मुझसे पैसे ले लो, मैं तुम्हारे शोहर से शादी करना चाहती हूँ। उसे लगता तो बुरा है कि ये मेरे शोहर पे कब्ज़ा कर लेगी, मैं इसके बाद क्यों मानूं, लेकिन जब अपनी गुर्बत देखती है और मोहल्लेदारों के ताने देखती है तो उसकी शर्त मान जाती है कि मेरा शोहर तो मुझसे से ही मोहब्बत करता है, मुझसे दूर नहीं जाएगा, और जब दौलत हमारे हाथ में आ जाएगी तो मैं इसको तलाक दिलवा दूंगी। वो आके शहान को भी मनाती है और वह शफ़क़ से भी कहती है कि मुझे 10 करोड़ चाहिए हैं, फिर मैं तुम्हारी शादी से करवा दूंगी, तो वो राज़ी हो जाती है। और शहान जो कि नहीं मान रहा होता लेकिन उल्फत के इसरार करने पर शादी कर लेता है। उल्फत की ज़िंदगी ही बदल जाती है, अपना लाइफस्टाइल बदल लेती है, गाड़ियाँ ले लेती है, इर्द गिर्द उसके नौकर फिर रहे होते हैं, लेकिन साथ साथ शफ़क़ को भी ताने देती रहती है मेरी नज़र तुम पे हर वक्त रहेगी, मेरे शोहर से दूर रहना। मगर शफ़क़ की तो यही खुशी होती है कि अब शहान उसका हो गया है। उल्फत पार्टियों में जाती है, होटलों में जाती है, शॉपिंग मॉल्स में जाती है, खूब अच्छी ज़िंदगी गुजारी होती है, लेकिन इन सब के पीछे अपना बच्चा और अपने शोहर को भूल जाती है। और पीछे शफ़क़ वो उनका भरपूर ख्याल रखती है जिसकी वजह से
بچہ اور شوہر دونوں شفق سے ہی متاثر ہو جاتے ہیں۔ شفق اور شاہان سالگرہ منا رہے ہوتے ہیں، بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں، مگر الفت جب پہنچتی ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے کہ انہوں نے مجھے خبر ہونے کیوں نہیں دی۔ جب وہ دونوں اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں تب بھی الفت آ کے شفق کو اٹھا کے بھیج دیتی ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا میرے شوہر سے دور رہو، مگر تم میری بات نہیں مان رہی۔ اس نے سب کی گروپ فوٹو بھی بنائی ہوتی ہے، وہ بھی توڑ دیتی ہے کہ میں نے تمہاری جگہ شاہان کے دل میں بنائی، لیکن میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ تم مجھے اس کے دل سے نکال دو۔ سائیکو پیشنٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے جب سب کچھ اپنے پیارے اس سے دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ شفق کو دھکے دے کر گھر سے نکالنے کی کوشش بھی کرتی ہے، لیکن شاہان آ کے بچا لیتا ہے اور وہ یہی کہتا ہے کہ یہ سب کچھ آگ لگائی ہوئی تمہاری اپنی ہی ہے، کس نے کہا تھا پیسے لو، کس نے کہا تھا میری اس سے شادی کرواؤ، اب تم نے یہ سب کچھ کروا ہی دیا ہے تو اس کو بھگتو بھی۔ وہ اب میری بیوی ہے، میں اس کو نہیں چھوڑ سکتا۔ الفت بالکل ہی اکیلی رہ جاتی ہے۔ تب آہستہ آہستہ اسے احساس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اگر وہ پیسوں کے پیچھے نہ بھاگی ہوتی، اپنے رشتے کو ہی سنبھال کے رکھتی تو آج یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ اور شاہان بھی شفق کو لے کر الگ گھر میں شفٹ ہو جاتا ہے۔ بچہ بھی شفق کے ساتھ رہنے کو زیادہ اچھا سمجھتا ہے، وہ الفت کے پاس نہیں جانا چاہتا اور وہ اپنی پہلی امی سے یہی کہتا ہے کہ جب مجھے آپ کی ضرورت تھی آپ پارٹیوں میں جاتی رہیں، اپنا گھومتی رہیں، آپ نے مجھے بھی نہیں دیکھا اور نہ بابا کو دیکھا، تو ہم اب آپ کے ساتھ کیوں رہیں۔ الفت اتنے بڑے گھر میں اکیلی رہ جاتی ہے، لیکن شفق کو بھی احساس ہوتا رہتا ہے کہ یہ سب کچھ تو میں نے جان بوجھ کے کیا ہے، اس میں بیچاری الفت کا کیا قصور ہے۔ وہ تو اپنی زندگی میں خوش تھی، لیکن میں نے اپنے لالچ پن میں اس کی زندگی برباد کر دی، اس کے دل میں پیسوں کی خواہش ڈالی اور اس سے اس کی زندگی ہی چھین لی۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ شاہان کو سب کچھ سچ سچ بتا دے، لیکن ڈرتی بھی ہے کہ اگر میں نے اس کو بتا دیا تو وہ مجھے کہیں چھوڑ نہ دے۔ اندر ہی اندر وہ ڈرتی رہتی ہے، لیکن اس کا باپ اسے سمجھاتا ہے کہ دوسروں کی خوشیاں چھیننے سے انسان خود بھی خوش نہیں رہ پاتا۔ تم نے الفت سے اس کی زندگی چھینی اور اب تم سے تمہاری اپنی ہی خوشیاں چھین گئی ہیں۔ تم جا کے شاہان کو سارا کچھ سچ سچ بتا دو۔ شاہان بھی جب سے اس نے الفت کو چھوڑا ہوتا ہے پریشان رہتا ہے، لیکن صحیح موقع آنے پہ شفق اسے ساری سچائی بتا دیتی ہے کہ ان سب میں الفت کا کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی اس کے دل میں لالچ ڈالا تھا، کیونکہ میرے اپنے دل میں ہی لالچ تھا تمہیں پانے کا۔ شاہان بہت ہی روتا ہے کہ آخر اس نے الفت کے ساتھ کیا کچھ کر دیا ہے۔ شفق اس سے معافی مانگتی ہے، لیکن وہ اسے معاف نہیں کرتا اور فوراً بچے کو لے کر الفت کے پاس چلا جاتا ہے۔ اس سے اپنے کیے کی معافی مانگتا ہے اور الفت بھی معافی مانگتی ہے کہ اب میں آئندہ یوں پیسے کے لالچ میں یا کسی بھی چیز کے لالچ میں آ کے اپنی خوشیوں کو نہیں چھوڑوں گی۔ اور وہ جو اس نے سارا پیسہ شفق سے لیا ہوتا ہے اس کو سارا واپس کر دیتی ہے اور وہ واپس اپنے اسی گھر میں آ جاتے ہیں جہاں پہ وہ پہلے اپنے ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ اور شفق بھی آ کے الفت سے معافی مانگتی ہے اور کہتی ہے کہ تم دونوں کے بیچ میں آئی ہوں، اس میں سب کچھ قصور میرا ہے، تم دونوں تو بے قصور ہو، خاص طور پہ الفت۔ تو وہ انہیں تحفے کے طور پر اپنی جائیداد ان کے نام کر جاتی ہے اور خود ہمیشہ کے لیے ملک سے باہر چلی جاتی ہے اور شاہان سے خلا لے لیتی ہے۔ الفت اب پہلے سے زیادہ اپنے بچے کو اپنے گھر کا خیال رکھتی ہے اور اب اسے سبق مل چکا ہوتا ہے کہ دولت سے خوشیاں نہیں ملتی، بلکہ جو آپ کے اپنے پاس ہوتے ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے ہے، کیونکہ وہی آپ کی خوشیاں ہوتی ہیں، وہی زندگی ہوتی ہیں۔ اور شفق بھی جب باہر والے ملک چلی جاتی ہے، اس کو اچھا لائف پارٹنر مل جاتا ہے، وہ واپس دوبارہ اور الفت اور شاہان سے آگے ملتی رہتی ہے، بچوں کے لیے کھلونے بھی لے کر آتی ہے اور شکر ادا کرتی ہے کہ اسے جلدی احساس ہو گیا اپنی غلطی کا، کیونکہ اگر زیادہ دیر ہو جاتی تو وہ خود کو کبھی بھی معاف نہیں کر پاتی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ اس ڈرامے سے دوسروں کو یہ سبق دیا گیا ہے کہ پیسوں کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے ہے، بلکہ اپنی زندگی آسانی طریقے سے گزاریں اور جو آپ کے ارد گرد پیارے ہیں ان کے ساتھ زندگی گزاریں، نہ کہ دولت کے پیچھے لگ کے ان کو چھوڑ دیں۔
اور اگر دولت ہے بھی تو اس کا اچھا استعمال کریں، نہ کہ اس سے رشتوں کی قیمت لگائی جائے، کیونکہ دولت سے رشتے نہیں خریدے جاتے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔